أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا بالقاسم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. خدا اند عالم قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے کہ یقیناً اللہ نے یہ ارادہ کر لیا ہے اہل بیت کہ آپ سے ہر طرح کی برائی کو، ہر طرح کی گندگی کو، ہر طرح کے رجس کو، ہر طرح کے عیب کو دور رکھے اور آپ کو اس طرح پاک و پاکیزہ رکھے جو پاک و پاکیزہ رکھنے کا حق ہے. عزیزان گرامی، آپ کو یہ اندازہ ہے کہ یہ مجلس ایک مخصوص عنوان کے تحت ہو رہی ہے، اور اسی عنوان کی مناسبت سے میں نے یہ آیت شروع کی ہے، اس لیے کہ یہ آیت آیہ تطہیر کے نام سے مشہور ہے، جس کے اندر اللہ نے اہل بیت رسول کی طہارت و پاکیزگی کا صاف صاف لفظوں میں اعلان کیا ہے. مگر انفارچونیٹلی، بدقسمتی سے، عالم اسلام میں اس آیت کی تفسیر جو ہے اس میں اختلاف ہے. کچھ مسلمانوں کا خیال یہ ہے کہ آیہ تطہیر سے مراد 14 معصومین ہیں، جن میں 5 حضرات آیہ تطہیر کے نازل ہوتے وقت موجود تھے: رسول خدا مولا علی، جناب سیدہ، امام حسن، امام حسین علیہ السلام، اور بقیہ ائمہ معصومین جو بعد میں پیدا ہوئے، ان کی ذات اقدس کو بھی آیت شامل ہے. ایک گروہ کا خیال یہ ہے، ایک گروہ کا خیال یہ ہے کہ نہیں، اس سے ائمہ 12 مراد نہیں ہیں، اس سے رسول اللہ بھی مراد نہیں ہیں. یہ آیت رسول اللہ کی بیویوں کے سلسلے میں نازل ہوئی اور ازواج رسول اس سے مراد ہیں. اب یہ کانٹروورسی ہے، اس کانٹروورسی میں مجھے اس پر پڑھنا نہیں ہے، نہ وہ میرا مضمون ہے اس وقت. لیکن عالم اسلام میں 2 نظریے ہیں. خلاصہ کلام یہ ہے کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، یہ تو ایک الگ بحث ہے، اس میں نہیں جانا ہے اس وقت. لیکن عالم اسلام میں 2 نظریے پائے جاتے ہیں. ایک نظریہ یہ ہے کہ آیہ تطہیر سے مراد 12 امام، 14 معصومین ہیں، اور ایک نظریہ یہ ہے کہ آیہ تطہیر سے مراد رسول اللہ کی ازواج ہیں، بیویاں ہیں. لیکن ان دونوں فہرستوں میں رسول کا نام تو کامن نہیں ہے، یا مولا علی کا نام تو کامن نہیں ہے، یا امام حسن، امام حسین کا نام تو کامن نہیں ہے، مگر ایک نام دونوں فہرستوں میں کامن ہے، اور وہ ہے جناب سیدہ کا نام. صرف جناب سیدہ کا نام وہ ہے کہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ازواج رسول کے لیے یہ آیت ہے، وہ بھی جناب سیدہ کو شامل کرتے ہیں آیہ تطہیر میں، اور وہ لوگ جو کہتے ہیں اہل بیت رسول کے لیے آیت ہے، وہ بھی جناب سیدہ کو شامل کرتے ہیں آیہ تطہیر میں. تو معلوم ہوا کہ امت میں آیہ
آیت تفسیر کے سلسلے میں اختلاف ہے، لیکن ایک نام ایسا ہے پوری امت میں جس پر پوری امت اتفاق کرتی ہے، اور وہ ہے جناب فاطمہ زہرا کا نام، کہ مسلمان جس نظریے کا بھی ہو وہ اس کو ایکسپٹ کرتا ہے کہ آیت تفسیر کا مزداق جناب سیدہ ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پوری امت مسلمہ کا اس بات پر اجماع ہے، اور پوری ملت مسلمہ ایک ہی بات کہہ رہی ہے کہ جناب سیدہ جو ہیں وہ یقیناً آیہ تفسیر کی مصداق ہیں، اور اللہ نے ان کی پاکیزگی و طہارت کا اعلان فرمایا ہے۔ اب مسئلہ جو ہے وہ قابل غور یہ ہے کہ ایسی بیوی جس کے لیے پوری امت مسلمہ اس بات پر اتفاق کرتی ہو کہ اس سے غلطی نہیں ہو سکتی اور وہ صاحب آیہ تفسیر ہے، اگر وہ کسی کیس میں اپنا مقدمہ لے کے جائے عالم اسلام کا، یہ مسئلہ بڑا کانٹروورشل مسئلہ تو ہے، لوگ کہتے ہیں کہ کانٹروورشل ہے، کانٹروورشل مسئلہ تو ہے، اور کانٹروورشل کا جہاں تک سوال ہے کانٹروورشل سے آپ کو گھبرانا یا ڈرنا نہیں چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خاندانوں میں، دوستوں میں، رشتہ داروں میں، شہروں میں سینکڑوں معاملے ایسے ہوتے ہیں جو کانٹروورشل ہوتے ہیں، جس کا جس جائیداد پر، جس پراپرٹی پر حق ہوتا ہے یا جو آدمی کلیم کرتا ہے اس کے اور سامنے والے کے بیچ میں کانٹروورسی تو ہوتی ہے اور مقدمے بازی بھی ہوتی ہے۔ محض یہ سوچ کے کہ یہ ہمارا بھائی ہے ہم کیس نہ دائر کریں، یا محض یہ سوچ کے کہ یہ رشتے میں ہمارا چچا لگتا ہے لہذا ہم جائیداد کو چھوڑ میں، تو عالم اسلام میں یا دنیا میں، عالم اسلام کیوں کہوں، دنیا میں ہندو ہوں، مسلمان ہوں، سکھ ہوں، عیسائی ہوں، یہودی ہوں، کوئی ہوں، بہت جو بھی ہو، ساری دنیا میں کوئی اپنی پراپرٹی، اپنی جائیداد، اپنا حق چھوڑتا نہیں ہے اگر اس کے اوپر اس کو یہ احساس ہوتا ہے کہ غلط قبضہ کیا گیا ہے۔ تو غور طلب بات یہ ہے کہ 1400 برس سے، جو لوگ کہتے ہیں اب یہ مسئلہ پرانا ہو گیا، اب اس کو چھیلنے سے کیا فائدہ ہے، اب اس میں کیا ہے، مسلمانوں میں آپس میں اختلاف ہوتا ہے، جھگڑا ہوتا ہے، اتحاد کی بات کیجئے، اختلاف کی بات نہ کیجئے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتحاد کی بات کیجئے، اختلاف کی بات نہ کیجئے، آپ ہندوستان میں زور سے کہیے کہ کشمیر کے مسئلے کو جانے دیجئے، اتحاد کی بات کیجئے، پاکستان میں زور سے کہیے کشمیر کا مسئلہ چھوڑ دیجئے، اتحاد کی بات کیجئے، دیکھیے بوٹیاں نہ نج جائیں تو میرا ذمہ ہے۔ یہ تو کوئی بات ہی نہ ہوئی کہ آپ کے اہل بیت ہے تو اتحاد کی بات کیجئے، اور آپ کا حق ہے تو آپ کیس لڑیں گے ضرور، کورٹ جائیں گے ضرور۔ اور پھر دوسری بات عزیزان گرامی یہ ہے کہ یہ مسئلہ وہ ہے اور یہ مقدمہ وہ ہے کہ تاریخ کے ریکارڈ میں پوری فائل کیس کی بنی رکھی ہوئی ہے، جیسے عدالتوں میں کیس کی فائلیں ہوتی ہیں، پورے پورے مقدمات ہوتے ہیں، ایک ایک کاغذ لگا ہوا، ایک ایک اپلیکیشن لگی ہوئی، ایک ایک چیز لگی ہوئی، پوری فائل بنی رکھی ہوتی ہے، ویسے تاریخ کے ریکارڈ روم میں پورے فدق کی کاغذ فائل بنی رکھی ہوئی ہے، اور 1400 برس سے علماء اسلام دیکھ رہے ہیں، آج تک سیدہ کی تائید نہیں کی مسلمانوں نے۔ جب تک یہ مسئلہ لوگوں کے درمیان اختلافی رہے گا ہم پڑھتے رہیں گے، جس دن ساری ملت مل کے کہہ دے گی فاطمہ حق پتی، ہم پڑھنا چھوڑ دیں گے۔ صلوات بھیجتے ہیں، عزیزان گرامی چند مسئلے اس کے اندر غور طلب ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ جو آپ لوگ تشریف لائے ہیں یہاں اس کو سننے کے لیے، یہ اس کو سمجھنے کے معاملہ ہے کیا، اور اس کی تاریخی حقیقت کیا ہے، اس کی مذہبی حقیقت کیا ہے، اس کی شرعی حیثیت کیا ہے، یہ تمام چیزیں جو ہے سامنے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک غلط فہمی اور ایک مس انڈرسٹینڈنگ دور کیجئے۔ غلط فہمی اور مس انڈرسٹینڈنگ مجھے نہیں معلوم کیسے پیدا ہوئی،
لیکن ایک لفظ کے ذریعے پیدا ہوئی، اور وہ یہ کہ ہماری قوم میں لفظ مشہور ہے باغ فدق، باغ فدق، باغ فارسی کا لفظ ہے، پہلی بات تو یہ ہے، عربی لفظ نہیں ہے باغ، باغ فدق کا جو کنسٹرکشن ہے جملے کا اضافت کے ساتھ، یہ پرشین کنسٹرکشن ہے، عربی کنسٹرکشن جملے کا یہ نہیں ہے. باغ سے یہ تصور پیدا ہوتا ہے کہ کوئی باغ ہوگا، جیسے آموں کا باغ ہوتا ہے، امرود کا باغ ہوتا ہے، کشمیر میں سیب کے باغات ہیں، ناگپور کی طرف آپ جائیے تو سنترے کے باغات ہیں، کوسٹل ایریا میں جائیے ناریل کے باغات ہیں. تو باغ جو ہے وہ کتنی بڑی جگہ میں ہوتا ہے، سوال یہ ہے. ابھی ملیح آباد چلے جائیے، جا کے دیکھ لیجئے آموں کے باغ ہیں ایک سے ایک. تو باغ کتنی بڑی جگہ میں ہوتا ہے، بھائی 10 بیگھے میں ہوگا، 20 بیگھے میں ہوگا، 40 بیگھے میں ہوگا، 50 بیگھے میں ہوگا، 100 بیگھے میں ہوگا. لکھنؤ سے لے کے کانپور تک تو باغ نہیں لگا ہوا ہوگا. باغ کا سائز جو ہے وہ اتنا تو نہیں ہوگا کہ لکھنؤ سے لے کے کانپور تک باغ لگا ہوا چلا جائے. تو باغ سے ایک چھوٹی پراپرٹی سمجھ میں آتی ہے. تو ہلا ادھر دوا سلامات بھیجنے محمد بسم اللہ. تو پہلا جو پہلی مس انڈرسٹینڈنگ جو دور ہونا چاہیے وہ یہ کہ باغ سے ایک چھوٹی پراپرٹی سمجھ میں آتی ہے. باغ فدق، ارے کھجور کے درخت ہوں گے، 10-20 درخت ہوں گے، 150 درخت ہوں گے، 100-150 درخت ہوں گے، اور کتنے ہوں گے. فدق باغ نہیں تھا بلکہ فدق علاقہ تھا، فدق علاقے کا نام ہے، باغ کا نام نہیں ہے. جیسے روہیل کھنڈ، بندیل کھنڈ، پوروانچل، اودھ، یہ کوئی باغ نہیں ہے، یہ علاقے ہیں پورے پورے، اس کے اندر کافی کافی بڑی زمینیں ہیں، سینکڑوں مربع میل کے اندر پھیلے ہوئے ہیں. یہ فدق ایک علاقہ تھا. اب یہ علاقہ آیا کہاں سے؟ تو پہلا مسئلہ تو یہ ذہن میں رکھیے کہ باغ فدق کسی باغی کا لگایا وہ لفظ ہے، جو پراپرٹی کی ویلو کم کر رہا ہے، سمجھے آپ، کہ ہم سے مان لیے چھینا گیا اتنا بڑا محل، ان کا نہیں وہ تو 10x10 کا روم تھا جو ان سے لے لیا گیا، اور تھی اتنی بڑی جائیداد جیسے امام باڑا، سمجھے آپ. تو یہ ہے معاملہ. پہلا مسئلہ یہ ہے کہ باغ فدق نہیں ہے بلکہ فدق علاقہ تھا، باغ نہیں تھا، نمبر ایک. نمبر دو آئیے، یہ آیا کہاں سے؟ اس لیے کہ یہ بات میں اس بنیاد پہ پڑھ رہا ہوں کہ میں پڑھا کرتا ہوں مجلسوں میں، تو جو کوشچن مجھ سے ہوتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ دماغوں میں لوگوں کے اٹھتے ہیں، لہذا میں اس کو اپنی مجلسوں میں ایڈ کرتا جاتا ہوں، جب پڑھتا ہوں تو ان چیزوں کو کلیئر کرتا ہوں. یہ آیا کہاں سے؟ تو کہتے ہیں پراپرٹی اتنی بڑی کہاں سے آئی؟ تو اسلام میں یہ قاعدہ ہے کہ وہ پراپرٹی جو مسلمانوں کو میدان جنگ میں جہاد کے بعد کافروں سے حاصل ہو، اس کے اندر خمس نکلتا ہے، اور اس کا پانچواں حصہ جو ہے وہ اللہ اور رسول اہل بیت کا حق ہوتا ہے. یہ خمس ہوتا ہے، لیکن اس کے اوپر تلوار چلتی ہے، مقابلہ ہوتا ہے، جہاد ہوتا ہے، اس جہاد کے بعد جو چیز حاصل ہوتی ہے اس کو خمس کہتے ہیں، چاہے سامان ہو چاہے پراپرٹی ہو. زمینوں کا بھی خمس ہوتا ہے اور سامان کا
جو موویبل سامان ہے جیسے کپڑے ہیں زیور ہیں یا اور اس طرح کا سامان ہے فرنیچر ہے اس کا بھی خمس, کیش ہے اس کا بھی خمس ہوتا ہے. اس کے دوسری کیٹیگری وہ ہے کہ وہ پراپرٹی یا وہ سامان جو محض روب اسلام سے ہاتھ آئے, وہ پراپرٹی, میں آہستہ آہستہ پڑھوں گا تاکہ لوگوں کے ذہن میں آتا جائے, وہ پراپرٹی اور وہ سامان جو محض روب اسلام سے ہاتھ میں آئے اور اس کو حاصل کرنے میں کسی مسلمان کے خون کا یا پسینے کا ایک قطرہ بھی زمین پر نہ گرا ہو. دیکھیے پسینے کا بھی لفظ ہے, خون کا یا پسینے کا, پسینہ الگ چیز ہے خون الگ چیز ہے, اس کے حاصل کرنے میں کسی مسلمان کے خون کا یا پسینے کا ایک قطرہ بھی زمین پر نہ گرا ہو اور محض دبدبہ اسلام سے وہ شے ہاتھ آئے, اس کو اصطلاح شرع میں فے کہتے ہیں. فے فے یہ زبر فے فے وہ بڑی ہے سے بڑی یہ سے لکھا جاتا ہے فے, زبر بنتا ہے اس کو فے کہتے ہیں. فے کے لیے احکام اسلامی یہ ہے کہ الفے خاص وطن لرسول اللہ, فے جو ہے یہ خاص رسول اللہ کا حق ہے, رسول اللہ کی ملکیت. وہ پراپرٹی وہ جائیداد وہ چیز جو محض روب اسلام سے ہاتھ آئے اور اس کے اندر حاصل کرنے میں کسی مسلمان کے خون یا پسینے کا ایک قطرہ زمین پر نہ گرا ہو اس کو فے کہتے ہیں. فدق کا علاقہ جو تھا اس کی ہسٹری یہ ہے, غور سے سنیے گا, کہ جب خیبر میں یہودیوں کو شکست ہو گئی, خیبر بھی علاقے کا نام ہے قلعے کا نام نہیں ہے, یہ میں واضح کر دوں. عام طور سے لوگ سمجھتے ہیں قلعے کا نام خیبر ہے, قلعے کا نام خیبر نہیں ہے, علاقے کا نام خیبر ہے. اس علاقے میں قلعہ تھا, قلعے کا اصلی نام قموس ہے, قلعے کا نام قموس ہے, علاقہ تھا اس کا نام خیبر تھا. جیسے آگرہ میں قلعہ ہے تو قلعے کا نام آگرہ نہیں ہے, یہ دلی میں قلعہ ہے تو قلعے کا نام دلی نہیں ہے, دلی کا قلعہ کہلاتا ہے آگرہ کا قلعہ کہلاتا ہے لیکن قلعے کا نام دلی یا آگرہ نہیں ہے. تو اسی طریقے سے خیبر جو ہے وہ قلعے کا نام نہیں ہے, قلعے کا نام قموس تھا, قموس قلعہ جو تھا وہ خیبر کے علاقے میں تھا اور خیبر کا علاقہ جو تھا یہودیوں کے قبضے میں تھا, یہاں یہودیوں کی پراپرٹی تھی اور یہودیوں کی جائیداد تھی. جب خیبر فتح ہوا تو خیبر سے ملا ہوا علاقہ تھا فدق کا, یہودی خیبر سے ہٹ کے فدق میں چلے گئے اور وہاں جا کے اسلام کے خلاف کانسپریسی کرنے لگے. جب فدق کے اندر جا کے انہوں نے اسلام کے خلاف کانسپریسی کی تو رسول اللہ نے مولا علی کو ان کے پاس بھیجا, مولا علی تنہا رسول کے نمائندے بن کے فدق کے علاقے میں گئے اور رسول اللہ نے مولا علی کو پوری طرح اتھرائز کر کے بھیجا کہ یا علی تم جاؤ اور ان کو جا کے منع کرو اور ان سے کہو کہ اپنی ایکٹیویٹیز بند کریں اور ہمارے خلاف کانسپریسی نہ کیا کریں ورنہ ہم ان کو پنش کریں گے, ان کو سزا دیں گے. تم جا کے ان کو سمجھاؤ, اگر تمہارے جانے کے بعد بھی نہیں باز آتے ہیں تو آگے سوچیں گے. چنانچہ فاتح خیبر اس علاقے میں گئے مگر مولا علی کو تلوار کھینچنے کی نوبت نہیں آئی, محض دبدبہ شیر خدا سے محض دبدبہ شیر خدا سے وہ لوگ کمپنی ہو گئے.
بغیر وہ آئے مصالحت کرنے کے لیے, اور انہوں نے آنے کے بعد یہ بات کہی کہ اس علاقے میں سے آدھا ہم آپ کو دے دیں گے, آدھا اپنے پاس رکھیں گے, اور اگر اس کے بعد بھی ہم کانسپریسی کرتے ہوئے پکڑے گئے تو آپ کو اختیار ہوگا وہ آدھا علاقہ بھی ہم سے لے لیجئے, ورنہ آدھا علاقہ ہمارے رہنے کے لیے کھانے پینے کے لیے جھول دیجئے اور آدھا علاقہ آپ لے لیجئے. حضرت علی نے اس تجویز کو منظور فرمایا, اس کو منظور فرما کے اس کی لکھا پڑی ہو گئی, لیکن یہ ضرور فرما دیا کہ میں تو اس کو منظور کر رہا ہوں اور رسول نے مجھے اعتراض بھی کیا ہے, مگر یہ بالکل فائنل جب ہی ہوگا جب رسول بھی اس کو منظور کریں گے. مولا علی وہاں سے یہ فیصلہ کر کے خدمت سرور کائنات میں مدینے میں حاضر ہوئے, اور آنے کے بعد پوری روداد بتائی. چونکہ سرور کائنات مولا علی کو ٹوٹلی اتھرائز کر چکے تھے اور حق دے چکے تھے, لہذا انہوں نے کہا کہ یا علی جو تم طے کر کے آئے ہو مجھے منظور ہے اور میں بھی اس کو ایکسپٹ کرتا ہوں. اب چلیے رسول کی مہر بھی اس کے اوپر لگ گئی اور معاملہ کنفرم ہو گیا. اب یہ طے ہو گیا کہ آدھا علاقہ رسول کے قبضے میں ہے اور آدھے علاقے میں یہودی رہیں گے. جب یہ پراپرٹی اس طرح رسول کے قبضے میں آ گئی تو اب قرآن میں آیت نازل ہوئی کہ وَآتِ ذِي الْقُرْبَى حَقَّهُ. یہ آیت آج بھی ہے قرآن میں, اس لیے قرآن میں جو آیتیں نازل ہوئی وہ کہیں کہیں نہیں, وہ ہیں قرآن میں. یہ قرآن میں آیت آج بھی موجود ہے. یہ آیت نازل ہوئی کہ وَآتِ ذِي الْقُرْبَى حَقَّهُ, ذوی القربا کو ان کا حق دے دیجئے. رسول خوب جانتے تھے کیا مطلب ہے, معاذ اللہ ایسا نہیں ہے کہ رسول کے علم میں نہ تھا, لیکن پوچھا اس لیے کہ تاریخ بنے, سوال اس لیے کیا کہ تاریخ بنے. آپ نے فرمایا کہ جبرائیل میری طرف سے رسول اللہ اللہ سے یہ سوال کرو کہ کس کو کیا دے دوں, یہ جو حکم خدا آیا ہے کہ ذوی القربا کو ان کا حق دے دیجئے یہ تو کچھ مجمل سا حکم ہے, لہذا اللہ سے پوچھو میری طرف سے کہ کس کو کیا دے دوں. تو جبرائیل نے اللہ سے پوچھا کہ حبیب آپ کے سوال کر رہے ہیں کہ کس کو کیا دے دوں, تو وہاں سے جواب آیا کہ کہہ دو کہ فاطمہ کو فدق دے دیجئے. چنانچہ جناب سرور کائنات نے جناب سیدہ کو بلا کے فدق عنایت فرما دیا. اس طریقے سے یہ فدق جناب سیدہ کے قبضے میں آیا. یہ فدق سن 7 ہجری کے آخر میں جناب سیدہ کے قبضے میں آیا ہے, اس کو ذہن میں رکھیے گا. یہ فدق سن 7 ہجری کے آخر میں جناب سیدہ کے قبضے میں آیا ہے. 8 ہجری پوری, 9 ہجری پوری, 10 ہجری پوری, 3 برس اس پراپرٹی کے اوپر 3 برس اور چند مہینے جناب سیدہ کا قبضہ رہا. یہ بہت بڑی پراپرٹی تھی, بہت انکم والی پراپرٹی تھی, لیکن سیدہ کا نہ رہنا بدلا, نہ کھانا بدلا, نہ مکان بدلا, نہ لائف سٹائل بدلا. اس کا مطلب یہ ہے کہ فدق سے انہوں نے کوئی پیسہ اپنی ذات پر خرچ نہیں کیا, جو کچھ آتا تھا وہ غریب مسلمانوں پر خرچ ہوتا تھا. ورنہ 3 برس تک آدمی کسی بڑی جائیداد کا مالک رہے اور اس کے بعد اس کا لائف سٹائل چینج نہ ہو اور اس کا کھانا پینا رہنا سہنا لباس اور دوسرے معاملات جو ہیں بالکل ویسے ہی رہیں, یہ عقل میں آنے والی بات نہیں ہے. لیکن معصوم عالم کی زندگی کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنا بھی فدق سے آتا تھا وہ سب غریب مسلمانوں میں تقسیم ہوتا تھا اور محتاجوں اور ضرورت مندوں اور پریشان حالوں میں بانٹ دیا جاتا. اس طریقے سے پراپرٹی کا پیسہ جو تھا وہ غرباء مستحقین میں تقسیم ہوتا. اب یہ مسئلہ تو یہ کلیئر ہوا کہ آیا کہاں سے, اب دوسرا مسئلہ بھی کلیئر ہو جائے تب میرا بیان شروع ہوا. ابھی میرا بیان نہیں شروع ہوا ہے,
یہ سمجھ لیجیے. ہاں یہ تو ابھی تو مقدمات ہے جو دماغ میں جو شوشے اٹھتے ہیں بعد میں, تو بجائے اس کے کہ بعد میں آپ وہاں ہم سے پوچھیے ہم یہیں کیوں نہ کلیئر کریں. اب اس کے اندر ایک دوسرا کوشچن ہوتا ہے وہ یہ کہ چلیے یہ تو ٹھیک ہے کہ آیا کہاں سے, اب یہ جب جناب سیدہ سے لے لیا گیا تو گیا کہاں؟ جب یہ جناب سیدہ سے لے لیا گیا تو پھر یہ پراپرٹی گئی کہاں؟ جب اس کو جناب سیدہ سے لیا گیا تو یہ پہلے دور خلافت میں خلیفہ کے قبضے میں رہا, اس کے مالک خلیفہ رہے. جبکہ جناب سیدہ سے یہ کہہ کے لیا گیا تھا کہ یہ رسول اللہ کا ترکہ ہے اور یہ صدقہ ہے, تو صدقے کو تقسیم ہونا چاہیے, انٹیک کسی کے قبضے میں نہیں رہنا چاہیے. صدقہ جو ہے میرے پاس, اگر آپ کہیے لا کے دے دیجئے مجھے کہ ادھر صاحب یہ صدقہ ہے تو میں فطرہ لیے بیٹھا رہا ہوں سال بھر تک, یہ جائز نہیں ہے. ٹھیک ہے آپ یہ غریبوں کا حق ہے تو غریبوں میں بٹنا چاہیے, ضرورت مندوں میں بٹنا چاہیے. تو اگر غریبوں کا حق تھا تو غریب, لیکن پہلے خلیفہ کے دور میں انٹیکٹ ان کے پاس رہا, دوسرے خلیفہ کے دور میں انٹیکٹ ان کے قبضے میں رہا, تیسرے خلیفہ کے دور میں ان کو ٹرانسفر ہوا, انہوں نے اپنے داماد مروان کو دے دیا, وہی مروان جس کا خون رسول اللہ نے حدر کیا تھا اس کے باپ کا. اس کے بعد یہ فدق بنی امیہ میں چلتا رہا, اور بنی امیہ کے بعد بنی عباس کے قبضے میں گیا, اور بنی اس طریقے سے پراپرٹی جو تھی یہ منتقل ہوتی رہی, اور یہ اہل بیت تک واپس. اب اس کے اندر ایک آخری سوال ہے کہ جب مولا علی خلیفہ ہوئے تو انہوں نے اس پراپرٹی پر قبضہ کیوں نہیں کیا؟ یہ سوال آج کا نہیں ہے, یہ سوال اماموں کے زمانے میں پیدا ہوا. چنانچہ مناقب ابن شہر آشوب میں لکھا ہے کہ چھٹے امام سے یہ سوال کیا گیا. کہ مولا علی نے اپنے زمانے میں اس پراپرٹی کو واپس کیوں نہیں لیا؟ تو چھٹے امام نے فوراً پلٹ کے سائل سے دوسرا سوال کیا, کہا یہ بتاؤ کہ رسول اللہ کی ذاتی ملکیت تھا وہ گھر جس کے اندر وہ مکے میں رہتے تھے, ان کے باپ سے ان کو وراثت میں ملا تھا, جب وہ ہجرت کر کے مدینے چلے گئے تو ابو لہب نے اس کو بیچ لیا, جب رسول اللہ پلٹ کے مکے آئے مکہ فتح کیا تو اس گھر پر قبضہ کیوں نہیں کیا؟ اب تو سائل حیران رہ گیا, کہا یا ابن رسول اللہ یہ تو مجھے نہیں معلوم اور میں اس کا جواب نہیں دے سکتا. فرمایا ہم محمد والے محمد کا مزاج یہ ہے کہ جو شے ہم سے ظلمن چھینی جاتی ہے اس پر دوبارہ قبضہ نہیں کرتے, تاکہ ظالم کے عذاب میں اضافہ ہوتا رہے. اب یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, اور یہ معنی اس لیے آپ کی خدمت میں عرض کر دیں کہ اکثر و بیشتر یہ لوگ سوال کرتے ہیں, تو میں تقریر تو پوری کر جاؤں لیکن دماغوں میں یہ سوال چپتے رہے, لہذا بہتر ہے کہ ان سوالوں کا جواب ہو جائے. اب آئیے اصل مسئلے پر تھوڑی گفتگو ہو جائے, اور اصل مسئلے پر گفتگو کرنے سے پہلے یہ بات میں آپ سے عرض کر دوں کہ اگر تعصب اور جانبداری سے قطع نظر کر کے محض ایک نیوٹرل مسلمان کی حیثیت سے ہم اس مسئلے کو دیکھیں تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ حق و باطل ہماری سمجھ میں نہ آ جائے. اس کی وجہ یہ ہے عزیزان گرامی کہ عالم اسلام میں جو واقعات بھی ہوئے یا آج بھی جو معاملات رونما ہوتے ہیں, اس کو بڑی ہوشیاری کے ساتھ دوسرے لوگوں کی طرف ڈائیورٹ کر دیا جاتا ہے.
ایک زمانے میں تاریخ میں یہ لکھا جاتا رہا اور اب بھی کہا جاتا ہے کہ بنی امیہ کی حرکتیں ہیں, بنی امیہ نے ایسا کیا, یہ بنی عباس کے زمانے میں ہوا اور بنی عباس کے زمانے میں ایسا ہوا. اسلام جب ملوکیت میں تبدیل ہو گیا تو یہ سب ملوکیت کے کھیل ہیں, اس کا ریئل اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, بادشاہتوں نے ایسا کیا. پھر جب زمانہ اور آگے بڑھ گیا, جس زمانے میں ہم آپ رہتے ہیں, تو اب یہ مسئلہ ہوا, اس کے اندر انگریزوں کی سازش تھی. تقریباً 250-300 برس پرانے واقعات جار چل رہے ہیں جب سے ان کا اتنا عروج ہوا اور سب ہوا اور ایشیا میں ان کا انفلوئنس بڑھا, تو انہوں نے کہا کہ یہ سب انگریزوں کی وجہ سے ہو رہا ہے, یہ انگریز ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی پر عمل کرتے ہیں اور مسلمان تو سب شیر و شکر تھے, یہ انگریز آ کے لڑا کے چلے گئے اور یہ انگریزوں نے یہ کام کیا. جتا بھی کوڑا, مطلب یہ کہ ایک ڈسٹ بن ہمیشہ رہا, سمجھے آپ, کہ جو کوڑا ہوا وہ لے جا کے اس میں ڈال دیا. تو کبھی بنی امیہ رہے ڈسٹ بن, کبھی بنی عباس رہے ڈسٹ بن, کبھی ملوکیت رہی ڈسٹ بن, کبھی انگریز رہے ڈسٹ بن. اب سیکنڈ گریٹ وار کے بعد جبکہ انگریزوں کا چراغ بھی تھوڑا مدھم ہو گیا, تو اب آج کل یہ ہے کہ اسرائیل کی سازش یہ ہے, امریکہ کی سازش ہے. یہ جو کچھ حرکتیں ہیں یہ امریکہ کروا رہا ہے اور یہ جو حرکتیں ہیں یہ اسرائیل کروا رہا ہے. مجھے نہ اسرائیل سے کوئی دلچسپی ہے, نہ امریکہ سے کوئی دلچسپی ہے, نہ انگریزوں سے کوئی دلچسپی ہے, نہ ملوکیت کے میں فیور میں ہوں, نہ بنی امیہ بنی عباس کے فیور میں ہوں. میں سب کو کنڈم کرتا ہوں, لیکن جس زمانے میں یہ واقعہ ہوا ہے فدق کا, نہ انگریز تھے, نہ اسرائیل تھا, نہ امریکہ تھا, نہ بنی امیہ تھے, نہ بنی عباس تھے, نہ ملوکیت تھی. ایک طرف رسول کا سب سے چہیتا صحابی تھا, دوسری طرف رسول کی اکلوتی بیٹی تھی. اب آپ فیصلہ کر لیجئے کدھر جائے. اس لیے کہ یہ کہیے کہ بنی امیہ نے یہ حرکت کروا دی, اس وقت بنی امیہ کوئی پوزیشن نہیں تھی. جناب سیدہ کی زندگی میں بنی امیہ کوئی پوزیشن حاصل نہیں کر پائے تھے. بنی عباس نے کر دیا, بنی عباس کو وجود نہیں تھا. عبداللہ ابن عباس اس زمانے میں بالکل ینگ تھے, لڑکے سے تھے, جن کی نسل سے بنی عباس ہیں. انگریز اس زمانے میں نہیں تھے, امریکہ اس زمانے میں ڈسکور نہیں ہوا تھا, ریڈ انڈینز وہاں رہتے ہوں گے جو بھی رہتے ہوں. ہاں, اسرائیل قائم نہیں ہوا تھا, اسرائیل سن 48 میں قائم ہوا, 1948 میں. اسرائیل کا کوئی وجود اس وقت نہیں تھا, یا صحابہ کرام تھے یا اہل بیت پاک تھے. میں سب کے ٹوٹل احترام کے ساتھ بات کر رہا ہوں, لیکن یہ بات غور طلب ہے کہ کیا ہم یہ کہہ کے خاموش ہو جائیں کہ ہم اس معاملے میں نہیں پڑیں گے, تو یہ مسئلے کا حل تو نہیں ہے, یہ فیصلہ کرنا پڑے گا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جتنے یہاں بیٹھے ہیں, آپ کے نابات آپ سے سب سے کلوز کون ہے, یہ بتائیے. آپ کے بعد جو دوسرا نام لکھا جائے گا وہ کس کا نام لکھا جائے گا؟ آپ
کی اولاد کا نام لکھا جائے گا یا آپ کے کزن کا نام لکھا جائے گا یا آپ کے ماموں چچا خالہ بھوبھی کا نام لکھا جائے گا یا آپ کے دوستوں کا نام لکھا جائے گا. آپ سے متعلق جو لوگ ہیں جو پہلا نام لکھا جائے گا آپ کے نام کے بعد وہ کون سا نام ہوگا یہ فیصلہ کیجیے. پہلا نام آپ کے نام کے بعد کون لکھا جائے گا؟ تو ان کا اگر اولاد ہوگی تو اولاد ہی کا نام لکھا جائے گا ہر اعتبار سے, شرن قانونن مذہبن اخلاقن سماجی ضروریات کے تحت جو بھی کہہ لیجئے آپ, ہر اعتبار سے باپ کے بعد بیٹے کا نام, بیٹا نہ ہو تو بیٹی کا نام, جو بھی اولاد ہو اس کی اس کا نام لکھا جائے گا. تو ساری دنیا کے کروڑوں اربوں بلینز اور ٹریلینز مسلمان رسول سے متعلق ہیں, لیکن رسول کے بعد نیکسٹ نام جو ہوگا وہ نہ مولا علی کا ہو سکتا ہے, نہ امام حسن کا ہو سکتا ہے, نہ امام حسین کا ہو سکتا ہے. نیکسٹ نام جو رسول اللہ کے بعد لکھا جائے گا وہ جناب سیدہ کا نام ہوگا. اس لیے کہ یہ بات آپ اچھی طرح جانتے ہیں, داماد بھی پیارا ہوتا ہے مگر بیٹی کی وجہ سے, پوتا پوتی بھی پیارے ہوتے ہیں بیٹے کے رشتے سے, نواسا نواسی بھی دل کا ٹکڑا ہوتے ہیں بیٹی کے رشتے سے. تو پہلی پہلی پوزیشن جو ہے وہ بیٹے بیٹی کو ہوتی ہے, اس کے بعد کے داماد بھی ہے, بہو بھی ہے, نواسے بھی ہیں, پوتے بھی ہیں, نواسیاں بھی ہیں, پوتیاں بھی ہیں, سارا خاندان ہے, سب کچھ ہے, پورا گھر ہے, پوری فیملی ہے ماشاءاللہ, لیکن پہلا پہلا جو ہے نام وہ ہے. تو رسول اللہ کے بعد جو پہلا نام ہے وہ جناب سیدہ کا ہے, اور جناب سیدہ ایک جائیداد کا دعویٰ کرتی ہیں, ان سے ان کے دوست دوا طلب کرتے ہیں. اس کے اوپر ملت اسلام یہ کہتی ہے کہ اس کا اعتراض نہ کیجئے, یہ تو بزرگ دین کی دیداری کی دلیل ہے کہ ان نے گواہ طلب کیے. کیوں کہ اسلام میں سب برابر ہے؟ بالکل صحیح, بالکل صحیح. مگر دیکھیے ایک بات ہے, میں زندگی کی مثالیں دیتا ہوں, خیر آج کی بات نہیں ہے, لیکن ان حضرات نے ایک میلاد کیا تھا, ہم پڑھے تھے اس میں, بعد میں پلاؤ کھلایا تھا. آج نہیں ہے مطلب آج خیال نہ فرمائیے گا, آج تو مجلس غم ہے, میلاد کا موقع تھا, پلاؤ کھلایا تھا. تو آپ کچھ پکائیے, پلاؤ کی دیکھ پکائیے, تو اگر تھوڑا بیفور ٹائم اتار لیجئے تو چاول کچے رہ جائیں گے, اور جتنی دیر اس کو پکانا چاہیے اگر دو گھنٹے اور پکا دیجئے, اور آگ جلتی رہے تو معلوم اندر سے وہ دیکھ بالکل کالی جلی ہوئی, ان کا سب جل گیا. تو اتنی آنچ نہیں ہونا چاہیے کھانا جل جائے, دیداری اپنی جگہ پر ہے. لیکن آپ مجھ سے کوئی, میں کوئی بات کہوں آپ کہیے ادھر صاحب دلیل کیا ہے, میں کہوں گا صاحب یہ حدیث ہے, ٹھیک ہے, آپ مجھ پر اعتبار نہ کیجئے, دلیل پوچھئے مجھ سے, ٹھیک ہے, یہ دیداری کی علامت ہے, کہ حدیث ہے. ان کا ایک حدیث کے صحیح ہونے کی دلیل کیا ہے؟ کہا قرآن کی آیت ہے. چلیے یہ بھی ٹھیک ہے. اب جب میں نے قرآن کی آیت پڑھ دی, کہ یہ قرآن کے صحیح ہونے کی دلیل کیا ہے, باپ گئے آپ کام سے. اس لیے کہ اب آپ اتنے بڑے ہو گئے کہ قرآن کی صحت پر دلیل نہیں لے گا.
تو اصل مسئلہ جو ہے دیکھیے جناب سیدہ والا مسئلہ جس کو ہم لوگ کہتے ہیں 1400 برس سے اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, 1400 برس سے اس کے پیچھے پڑے, 1400 برس سے اس کے پیچھے نہیں پڑے ہوئے ہیں. آپ اس مسئلے کو سمجھیے کیا ہے, ایک سینٹر آف گریویٹی ہوتی ہے ایک چیز, وہ ڈسٹرب ہو جائے تو پوری بلڈنگ کولیپس ہو جاتی ہے. سمجھے آپ, سینٹر آف گریویٹی اگر کولیپس ختم ہو جائے, ڈسٹرب ہو جائے تو پوری بلڈنگ کولیپس ہو جائے گی. یہ پوری ڈاٹ جو ہے یہ ختم ہو جائے گی اگر سینٹر آف گریویٹی جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے گا. سمجھے آپ, آپ سمجھ لیجئے مسئلہ کیا ہے, مسئلے کو سمجھ لیجئے کیا ہے. جناب سیدہ کون ہے؟ اس لیے کہ اگر جناب سیدہ نے غلطی کی تو آئے تفیر سے غلطی ہوئی, اگر آئے تفیر سے غلطی ہوئی تو قرآن میں غلطی پکڑی گئی, اگر قرآن میں غلطی پکڑی گئی تو جس مذہب کی مذہبی کتاب غلطی کرے وہ دین صحیح نہیں ہو سکتا. تو بات سیدہ سے جائے گی, پورے اسلام کو کولیپس کر دے گی. سمجھے آپ, لہذا یہ مسئلہ جو اتنے آسانی سے حل ہونے والا نہیں ہے. اب ایک طرف رسول کے دوست ہیں, ایک طرف رسول کی بیٹی, جس کا چاہے ساتھ دیجیے. ان کا جناب غلطی تو سب سے ہو سکتی ہے, غلطی سب سے ہو سکتی ہے, بے شک ہو سکتی ہے, لیکن آئے تو تیر جن کے لیے ہو ان سے نہیں ہو سکتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ سیدہ رسول کی بیٹی ہیں, جو بزرگ گواہ طلب کر رہے ہیں وہ رسول کے دوست ہیں. دوستوں کو بھی فیض پہنچا رسول سے, عزیزوں کو بھی فیض پہنچا رسول سے. تو جو رسول اپنی بیٹی کو اتنا دیندار نہ بنا سکا کہ وہ اس کے مرنے کے بعد جائیداد کا غلط دعویٰ کر دے, وہ اپنے دوستوں کو کیا دیندار بنائے گا کہ آپ کو ہلاکت کا حق پر دینا ہے. تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جب حق اہلی چھینا جا چکا اور اقتدار پر عورت کا قبضہ ہو گیا, تو جناب سیدہ کی طرف سے فدق کے علاقے میں ایک مینیجر رہتا تھا جس کو اس زبان میں عامل کہتے ہیں, عربی زبان میں اس کو عامل کہتے ہیں. وہ مینیجر کہیے یا عامل کہیے, وہ بات عربی اور انگریزی کی ہے, مطلب جو انتظامات وہاں کے دیکھتا ہے. عربی زبان میں عامل کہا جاتا ہے. تو جناب سیدہ کی طرف سے جو عامل تھا, حکومت نے اس کو وہاں سے بھگا دیا اور کہا کہ تم جاؤ, یہ پراپرٹی جو ہے یہ حکومت نے قبضے میں لے لی. وہ عامل وہاں سے نکل کے جناب سیدہ کے پاس آیا اور اس نے آن کے یہ اطلاع دی کہ حکومت کے لوگوں نے مجھے وہاں سے نکال دیا ہے اور اس پراپرٹی کے اوپر قبضہ کر لیا ہے اور کہا ہے کہ یہ پراپرٹی حکومت نے لے لی ہے, تم یہاں سے واپس جاؤ. چنانچہ جناب سیدہ نے یہ طے کیا کہ وہ اس مسئلے کا پروٹیسٹ خود کریں گے اور یہ کیس لے کے عدالت میں خود جائیں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جناب سیدہ نے مختلف موقعوں کے اوپر مختلف خدمتیں انجام دی ہیں. میدان جنگ میں اپنے باپ کو فرسٹ ایڈ دی ہے, جنگ احد میں رسول کے زخم دھلائے ہیں اور اس کے اندر راگ بھری ہے زخموں میں, کتابوں میں لکھا ہے جیسے کہ.
سماجی کام کیے ہیں. ایک یہودی جو مسلمان ہو گیا تھا, کوئی اس کی بیوی کو غسل دینے والا نہیں تھا, ٹھنڈی رات تھی مدینے کی, جا کے اس کو غسل دیا ہے. اور ایکٹیویٹیز میں شامل ہوئی ہیں, یہودی کی لڑکی شادی میں گئی ہیں, وہاں معجزہ دکھایا ہے, اپنے باپ کی حق و صداقت کو ثابت کرنے کے لیے بحکم خدا میدان مباہلہ میں گئی ہیں, اور قرآن مجید میں ان کے جانے کا ریکارڈ موجود ہے, اور اپنا کیس خود پلیٹ کرنے کے لیے کورٹ میں آئی ہیں. اس سے ایک اس غلط فہمی کا ازالہ کر لیجئے کہ اسلام نے عورت کو گھر کی چڑیا بنایا ہے, وہ کہیں نکل کے نہیں جا سکتی. عورت پردے میں رہتے ہوئے اپنی حفاظت کرتے ہوئے کیا کیا کر سکتی ہے, جناب سیدہ کی زندگی نمونہ ہے. پہلی بات تو یہ کہ یہ جو غلط فہمی پھیلائی جاتی ہے یہ سماجی حالات کی بنیاد کے اوپر ہے, اس کا تعلق مذہب سے. اب غور طلب بات یہ ہے کہ جس کے پاس علی جیسا وکیل ہو وہ خود پلیٹ کرنے آئے اپنا کیس کورٹ میں, یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. بیوی اجازت ہے ہاتھ جوڑ کے پوچھوں کہ شہزادی آپ کے پاس جب علی جیسا وکیل موجود ہے تو آپ عدالت میں خود کیوں آئیں؟ ممکن ہے جواب دیں کہ علی بہترین وکیل ہے, مگر میرے اور علی کے معاملے میں فرق ہے. اگر میں علی کو بھیج دیتی تو سارا الزام علی پہ آ جاتا. فاطمہ بیچاری گھر کی بیٹھنے والی, کیا کرے, علی ان کی طرف سے ایک ایک سے لفتے پھرے, تو کیا اپنے شوہر کو چھوڑ دیتی, کیا اپنا گھر تباہ کر لیتی, کیا کرتی, مجبور تھی. اس لیے کہ مولا علی سے رسول اللہ کا وہ رشتہ نہیں ہے جناب سیدہ کا رشتہ, وہ رشتہ نہیں ہے مولا علی سے جناب سیدہ سے رشتہ. چچا زاد بھائی ہیں وہ صحیح ہے, داماد ہیں صحیح ہے, مگر اولاد نہیں ہے مولا علی رسول اللہ. جناب سیدہ اولاد بیٹی. تاریخ بتاتی ہے کہ جناب سیدہ کے گھر کا دروازہ مسجد میں کھلتا تھا, لیکن وہ اس دروازے سے داخل نہیں ہوئی, وہ اس دروازے سے داخل نہیں ہوئی, وہ اپنے گھر کے دروازے سے نکلی دوسرے دروازے سے گلی میں, اور مسجد کے مین گیٹ سے داخل ہوئی, تاکہ مسجد میں بیٹھنے والا کوئی مسلمان بھی یہ نہ کہے ہم نے دیکھا نہیں وہ گھر کے دروازے سے نکل کے آ گئی تھی, ہم تو ادھر کونے میں بیٹھے تھے. مسجد کے مین گیٹ سے داخل ہوئی, اور عالم یہ تھا کہ ایک طرف امام حسن تھے, ایک طرف امام حسین تھے, بنی ہاشم کی عورتیں ان کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے تھیں, اور مولا علی ان کے ساتھ تھے. بنی ہاشم کی خواتین ان کو اپنے حلقے میں لیے ہوئے تھیں, اور مولا علی ان کے پیچھے پیچھے ساتھ تھے. اس طریقے سے آ کے وہ دربار خلافت میں کھڑی ہوئی. تو خلیفہ نے یہ پوچھا کہ رسول کی صاحبزادی آپ کا تشریف لانا کیسے ہوا, کیسے آئیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ میرے بابا فدق کا علاقہ مجھ کو دے کے گئے تھے, ہبا کر گئے تھے مجھ کو, تم نے اپنا آدمی بھیج کے میرے عامل کو وہاں سے نکال دیا ہے, میں تم کو یہ بتانے آئی ہوں کہ یہ پراپرٹی میرے باپ مجھ کو دے کے گئے تھے, لہذا یہ پراپرٹی تم مجھے واپس کرو, اپنے آدمیوں کو وہاں سے واپس بلاؤ, اور میرے عامل کو وہاں جانے دو. دعویٰ سمجھ میں آیا؟ بالکل سمپل دعویٰ ہے. اس کے اوپر خلیفہ صاحب نے کہا کہ رسول کی صاحبزادی آپ جو یہ فرما رہی ہیں کہ آپ کے باپ آپ کو دے کے گئے تھے, آپ کے پاس اس سلسلے میں کوئی گواہ ہے؟ اس
سلسلے میں کوئی گواہ ہے آپ کے پاس کہ آپ کو دیکھے گئے تھے؟ میں ہاتھ جوڑ کے عرض کروں گا بی بی پلٹ آئی ہے، اس لیے کہ آپ سے گواہ مانگنا آئے تو تیر پر عدم اعتماد ہے، آپ سے گواہ مانگنا آئے تو تیر پر عدم اعتماد ہے، مسئلہ ہمارے دماغ میں کلیئر ہو گیا، اب آپ تشریف لے آئیے، ممکن ہے جواب میں ٹھہر جاؤ، میں بات کو آخر تک پہنچانا چاہتی ہوں۔ فرمایا ہاں گواہ ہیں، کہا پیش کیجئے۔ سب سے پہلے حضرت علی نے گواہی دی کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ رسول اللہ نے اپنی بیٹی فاطمہ کو فدا کیوا کیا ہے۔ اس کے بعد امام حسن آگے بڑھے، انہوں نے گواہی دی کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ میرے نانا نے میری ماں کو ایک راولٹی ہبا کی تھی۔ اس کے بعد امام حسین آگے بڑھے، انہوں نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ میرے نانا نے میری ماں کو ایک راولٹی ہبا کی تھی۔ اس کے بعد رسول اللہ کے گھر کی پرانی قنیز ام ایمن آگے بڑھی، اور ام ایمن نے آن کے کہا کہ میں گواہی دیتی ہوں کہ میرے آقا نے شہزادی کو یہ پراپرٹی دی تھی۔ یہ چار گواہ گزرے، اس کے بعد جناب سیدہ نے اور کوئی گواہ پیش نہیں کیا۔ دربار نے گواہوں پر جرا کی، کہا کہ ہم کیس خارج کرتے ہیں، اس لیے کیس خارج کرتے ہیں کہ مقدمے میں گواہ پورے نہیں ہیں، ہم علی کی گواہی کو ایکسپٹ نہیں کریں گے، اس لیے کہ جو میاں کو ملا وہ بیوی کو ملا، جو بیوی کو ملا وہ میاں کو ملا، لہذا ہم یہ گواہی قبول نہیں کرتے، ہم حسن حسین کی گواہی بھی ایکسپٹ نہیں کریں گے۔ اس کے دو وجہ ہیں، ایک وجہ تو یہ ہے کہ یہ دونوں ابھی بچے ہیں، اس لیے ہم ان کی گواہی نہیں مانیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ماں کو ملا وہ اولاد کو ملا، جو اولاد کو ملا وہ ماں باپ کو ملا، لہذا ہم ان کی گواہی نہیں مانیں گے۔ ہم ام ایمن کی گواہی مانتے ہیں، لیکن یہ ایک عورت ہیں، تین عورتیں یا ایک عورت اور ایک مرد اور ہو گواہی میں تب بات بنتی ہے، لیکن چونکہ انہوں نے اور گواہیاں نہیں پیش کی ہیں لہذا ہم یہ کیس خارج کرتے ہیں۔ اب میں پوچھوں گا کہ بی بی یا تو خالی معصوموں کو گواہی میں پیش کرتی ہیں، اور اگر ام ایمن کو بھی پیش کیا تھا تو ام فضل کو بھی پیش کر دیتی، اسماء کو بھی پیش کر دیتی، فضا کو بھی پیش کر دیتی، سلمان و ابو ذر کو بھی پیش کر دیتی، یا آپ نے گواہ کون سے پیش کیے؟ عزیزان گرامی توجہ چاہتا ہوں، سیاست فاطمی سمجھیے، یہ مسئلہ عجیب و غریب مسئلہ ہے تاریخ اسلام میں، صبح قیامت تک کا زندہ رہنے والا مسئلہ۔ اتنے مومنین جمع ہیں جو مجھے سننے آئے ہیں، میں کہتا ہوں یہ جتنے بیٹھے ہیں سب جھوٹے ہیں، دماغ خراب ہو گیا، میں نے سب کے شان میں گستاخی کی، میں نے کہا جتنے بیٹھے ہیں سب جھوٹے ہیں، جتنے بیٹھے ہیں یہاں سے وہاں تک باہر برامدے میں بھی اور چبوترے میں بھی جو بیٹھے ہیں وہ بھی سب جھوٹے ہیں، آپ مجھ پر شرن چارج فریم کیجئے، اس جرم کا چارج فریم کیجئے مجھ پر، میں نے اتنے مومنوں کو بلا جرم و خطا جھوٹا کہا، میں فاسق ہو گیا۔ اب شریعت کہتی ہے کہ میرے پیچھے نماز نہیں پڑھی جا سکتی اس لیے کہ میں فاسق ہوں، میں اگر چاند کی گواہی دوں، عید کا چاند میں نے دیکھا یا رمضان کا چاند دیکھا، نہیں مانا جائے گا۔ میں اگر کسی طلاق میں گواہ بننا چاہوں، طلاق واقع نہیں ہوگی اس لیے کہ میں فاسق ہو گیا، یہ تو دنیا میں میرے ساتھ سلوک ہوگا، آخرت میں سب کا ہاتھ ہوگا، میرا گریبان ہوگا، وہ الگ معاملہ ہے کہ اتنے مومن فریاد کریں گے کہ بالے الہ انہوں نے ہم کو بے جرم خطا جھوٹا کہا تھا،
لہذا ہمارا انصاف دلا ان سے. لیکن اگر نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جانا چاہوں تو آپ پڑھاؤں گا تو نہیں لیکن پڑھنے سے نہیں روک سکتے. اس لیے کہ میں فاسق ہوا ہوں کافر نہیں ہوا ہوں. اگر میں نماز پڑھنے مسجد میں آ رہا ہوں آپ سب کو جھوٹا کہہ کے تو نماز پڑھنے دی جائے گی, پڑھانے میں مشکل پڑے گی. لیکن میں آپ کو کچھ نہیں کہتا, میں کہتا ہوں قرآن جھوٹا ہے, اب مسجد میں نہیں جا سکتا. اگر جاؤں تو مسجد دھوئیے پاک کیجئے, اس لیے کہ قرآن کو جھوٹا کہا. فاطمہ زہرا سلمان و بزر کو نہیں لائیں, ان کو لائیں جو ایک دفعہ خدا کی گواہی میں آئے, ایک دفعہ رسول خدا کی گواہی میں آئے. خدا کی گواہی میں آئے, ایک دفعہ رسول خدا کی گواہی میں آئے. یہ لوگ ایک دفعہ خدا کی گواہی میں آ چکے ہیں, ایک دفعہ رسول خدا کی گواہی میں آ چکے ہیں. اب اگر یہ غلط ہیں میدان مباہلہ میں یہی لوگ تو تھے رسول کے علاوہ, تو اگر یہ غلط ہیں تو بڑا مسئلہ پیچیدہ ہے. سیدہ نے پرابلم یہ کریٹ کر دی کہ علی کو لے آئیں, خلیفہ نے علی کی گواہی کو نہیں مانا. چلو ٹھیک نہیں مانا, ان کی سمجھ میں نہیں آیا, نہیں مانا انہوں نے. اس کا مطلب یہ ہے کہ علی سمجھ رہے تھے کہ سیدہ سچ بول رہی ہیں اور وہ گواہی دے رہے تھے کہ ان کا حق ہے, لیکن خلیفہ کے خیال میں فاطمہ کا دعویٰ اور علی کی گواہی مل کے بھی سچائی کے لیے خلیفہ کو مطمئن نہ کر سکی. اچھا 20 برس تک تو کوئی مسئلہ نہیں رہا, 22 برس تک ایک اسٹیج وہ آئی کہ جب لوگوں نے علی کو خلیفہ بنا لیا, اب مشکل یہ ہو گئی کہ جس خلیفہ نے گواہی دی وہ بھی خلیفہ اور جو جھٹلا رہا ہے وہ بھی خلیفہ, ان دونوں میں ایک ہی صحیح ہوگا, یا گواہی دینے والا یا جھٹلانے والا. دونوں بزرگ خلفاء راشدین میں, راشد اس کو کہتے ہیں جو ہدایت یافتہ ہو, بھٹکا ہوا نہ ہو, ان میں ایک ضرور کوئی بھٹکا ہوا ہے, یا جو گواہی رد کر رہا ہے وہ بھٹکا ہے, یا جو گواہی دے رہا ہے وہ بھٹکا ہے, دونوں نہیں ہو سکتے راشد کی فہرست میں. تو ایک مصیبت تو یہ ہے کہ علی آ گئے گواہی میں, دوسری مشکل یہ ہے کہ حسن حسین آ گئے گواہی میں, انہوں نے آگے گواہی دی کہ میرے باپ ماں کو یہ جائیداد دے گئے تھے. اب قیامت کے دن یہ بھی ایک مصیبت آئے گی جب آدم روتے پیٹتے آئیں گے اللہ کے دربار میں
کہ معبود میں نے وہ گیہوں کھایا تھا جو مجھ پر حرام نہیں تھا تو جنت سے نکال دیا گیا. ان دونوں نے اس پوری پراپرٹی کا دعویٰ کیا جو ان کی نہیں تھی, تو سردار جنت بنائے گئے. ذرا انصاف کدھر گیا؟ یہ تو تین معصوم تھے, مولا علی, امام حسن, امام حسین. اب یہ ام ایمن کہاں سے آ گئی؟ ام ایمن کی جوتیاں ہمارے سر پر, وہ رسول اللہ کی نہیں تھی, ان کے والد کی نہیں تھی, ہمارے لیے بہت بڑی چیز ہیں. مگر جس بھیڑ میں آئی ہیں اس میں فٹ نہیں ہو رہی ہیں. جس بھیڑ میں آئی ہیں مولا علی, امام حسن, امام حسین, جناب سیدہ, ان بھی ام ایمن. اور اگر ام ایمن ہے تو فضا کیوں نہیں؟ ام فضل کیوں نہیں؟ اسماء بنت امیس کیوں نہیں؟ سبھی ہوں یا اکیلی ام ایمن کیوں؟ جیسے ہی یہ دعویٰ خارج ہوا ویسے ہی جناب سیدہ نے دوسرا دعویٰ کیا. یہ بھی سمجھ لیجیے ایک کیس نہیں ہے, یہ دو کیس ہیں. کچا فدک نہیں دے رہے تو میرے باپ کی جائیداد میں میرا حصہ لو. میرے باپ کی جائیداد میں میرا حصہ لو. رسول کی جائیداد میں جناب سیدہ کا حصہ میں آپ کو سمجھا دوں کتنا ہے. رسول کی جائیداد میں جناب سیدہ کے حصے کا فلسفہ یہ ہے کہ رسول اللہ کا جتنا ترکہ ہے وہ آٹھ برابر کے حصوں میں ڈیوائڈ کیا جائے گا. رسول کا جتنا ترکہ ہے وہ آٹھ ایکول پارٹس میں ڈیوائڈ کیا جائے گا. ان میں سے سات پارٹ جو ہیں وہ جناب سیدہ کے ہیں, سات حصے جناب سیدہ کے ہیں. اب بچا ایک حصہ, آٹھواں. آٹھواں حصہ جو ہے وہ نو ایکول پارٹس میں ڈیوائڈ کیا جائے گا. آٹھواں حصہ نو ایکول پارٹس میں ڈیوائڈ کیا جائے گا اور اس کے بعد ایک ایک حصہ ان کی بیویوں کو ملے گا. یہ ہے رسول اللہ کی میراث کی تقسیم. اس لیے کہ اولاد کا مال ولد, یعنی کسی شخص کی اگر اولاد موجود ہو تو زوجہ کا سمن ہوتا ہے, یعنی آٹھواں حصہ. اما عدم الولد, یعنی اگر اولاد نہ ہو تو ربع ہوتا ہے, یعنی چوتھا حصہ. تو رسول ترکہ جو چھوڑ کے گئے تو اولاد بھی چھوڑ کے گئے. رسول جب دنیا سے گئے تو صاحب اولاد تھے, اولاد ان کی موجود تھی, لہذا جب اولاد موجود تھی تو اب بیوی کا حصہ جو ہے وہ آٹھواں بنا. اب آٹھویں میں نو بیویاں تھیں تو وہ آٹھواں حصہ نو حصوں میں ڈیوائڈ ہوگا اور سات حصے جو ہیں وہ جناب سیدہ کو ملیں گے. کلیئر ہوئی بات؟ رسول کی پراپرٹی کے آٹھ برابر سے حصے کیے جائیں گے, سات حصے جناب سیدہ کو ملیں گے, آٹھویں حصے کو نو حصوں میں پھر ڈیوائڈ کیا جائے گا, جو ایک ایک حصہ نو ازواج کو ملے گا. تو کہا کہ میرے باپ کے جائیداد میں میرا حصہ لو. تو بزرگ نے فرمایا کہ بی بی ہم آپ کے باپ کی جائیداد میں آپ کو حصہ نہیں دیں گے. کہا کیوں نہیں دو گے؟ کہا ہم نے آپ کے باپ کو کہتے سنا ہے کہ نحن معاشر الانبیاء لا نرث ولا نورث بل ما ترکنا و صدقہ. ہم گروہ انبیاء نہ وارث ہوتے ہیں نہ وارث بناتے ہیں, بلکہ جو چھوڑ جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے.
مسئلہ تو یہ ہے کہ مجھے اپنی پراپرٹی کے لیے کوئی بات کہنا ہے تو مجھے اپنی اولادوں سے کہنا چاہیے. کوئی آدمی میرے پاس اپنی پراپرٹی امانت رکھوائے ہوئے ہے, کسی نے میرے نام کر دیے, میں اس کا مالک نہیں ہوں, مجھے اپنے بچوں سے بتا دینا چاہیے کہ بھئی یہ گھر جو ہے یہ فلاں کا ہے, یہ قانونی دشواری سے بچنے کے لیے میرے نام کر دیا گیا تھا, یہ میرا نہیں ہے, بعد میں کلیم نہ کرنا, فلاں کی اولادوں کو دے دینا, یہ پراپرٹی جو ہے یہ میری اس کیا, یہ رقم جو رکھی ہوئی ہے بینک میں یہ فلاں مت کی ہے, یہ ادھر بھجوا دینا, یہ میری نہیں ہے, یہ میراث میں نہ بانٹ دینا. میں نے آپ سے کہہ دیا اور لوگوں سے کہا نہیں. جن تک میری میراث جا نہیں رہی تھی ان سے تو کہہ دیا, اور جس کو میراث مل رہی تھی اس سے نہیں کہا. یہ بات رسول اللہ کو بیٹی سے کہنا چاہیے تھی, بیٹا ہمارے بات پراپرٹی کے لیے جھگڑا نہ کرنا, ہم بروئے انبیاء وارث ہوتے نہیں نہ وارث بناتے ہیں. جیسے ہی انہوں نے یہ فرمایا کہ ہم آپ کو وراثت نہیں دے سکتے اس لیے کہ ہم نے آپ کے باپ کو یہ کہتے سنا ہے کہ ہم گرو ہے انبیاء نہ وارث ہوتے ہیں نہ وارث بناتے ہیں, ویسی بی بی نے کہا کہ سبحان اللہ کتنے جلدی تم نے میرے باپ پر اتہام باندھا, کیا میرا باپ خلاف قرآن کہے گا؟ اور قرآن میں خدا نے کہا ہے ورثہ سلیمان داؤد, سلیمان داؤد کے وارث ہوئے, سلیمان بھی نبی اور داؤد بھی نبی, کیسے سلیمان داؤد کے وارث ہوئے؟ اور قرآن میں جناب زکریہ کی دعا نظم کی گئی ہے کہ یرثنی و یرث من آل یعقوب, اللہ مجھے بیٹا دے جو میرا وارث ہو اور آل یعقوب کا وارث ہو. فرمایا زکریہ بھی نبی, یحییٰ بھی نبی, کیسے نبی نبی کا وارث ہوا؟ کیا میرا باپ خلاف قرآن کہے گا؟ کیا میرا باپ خلاف قرآن کہے گا؟ فرمانے لگے اب یہ ہم کیا کہیں, ہم نے سنا ہے. اب سمجھ میں آیا کہ کیوں نہیں تھی ام ایمن. اب سنیے اس کا جواب جو میں آپ کے دماغ میں کریت پیدا کرتا رہا کہ ام ایمن کہاں آ گئیں. ام ایمن تھی جناب عبداللہ کی کنیز اور رسول اللہ ان کے وارث ہوئے تھے, بعد میں ان کو آزاد کر دیا تھا مگر وہ رہی انہیں کے ساتھ. تو حدیث کے دو ٹکڑے تھے, وارث ہوتے نہیں وارث بناتے نہیں, وارث ہوتے نہیں میں زندہ ثبوت ام ایمن آئی تھی, وارث بناتے ہیں میں قرآن کی دو آیتیں آئی. ہم گرو ہے انبیاء نہ وارث ہوتے ہیں نہ وارث بناتے ہیں, بلکہ یہ چھوڑ جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے. اور اس کو انصاف پسند مسلمانوں نے اس پر بڑے کمنٹ کیے ہیں. شمس العلماء ڈاکٹر نذیر احمد ایل ایل ڈی سر سید گروپ کے ایک آدمی تھے, امہات الامہ, انہوں نے کتاب لکھی ہے, بڑی مشہور کتاب ہے, اس کے اندر وہ لکھتے ہیں صاحب کہ میرے خیال میں خلیفہ صاحب سے غلطی ہوئی. عجب بات لکھی ہے, کہیں گے ان کو دے دینا چاہیے تھا جو بی بی صاحب مانگ رہی تھی, پرانی زبان ہے آج سے 150 پہلے کی, جو بی بی صاحب مانگ رہی تھی ان کو دے دینا چاہیے تھا. اس میں انہوں نے لکھا کہ غایت محفل باب یعنی انتہا کی بات یہ ہے کہ اگر وہ حدیث صحیح بھی ہوتی تو الزام بی بی پہ جاتا کہ سیدانیوں کے صدقہ کھا رہی ہیں, آپ کو کیا پریشانی تھی؟ لیکن یہ حدیث تاریخ اسلام کے اندر آج بھی موجود ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ ہم نے, اور اس کے اکیلے راوی وہی ہیں, کوئی گواہ نہیں ہے کہ ہم گرو انبیاء نہ وارث ہوتے ہیں نہ وارث بناتے ہیں, بلکہ وہ چھوڑ جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے. اور عزیزان گرامی, قرآن نے دوسری جگہ ایک دوسری آیت بھیجی سورہ مریم میں, وہ بھی سن لیجئے, عجب آیت ہے, ارشاد ہو رہا ہے تلک جنت اللتی نورث من عبادنا من کان تقیا, یہ جنت وہ ہے جس کا وارث ہم ان کو بنائیں گے جو ہم سے ڈرتے ہوں گے.
قرآن میں جنت کے لیے اللہ لفظ وراثت استعمال کر رہا ہے، جو خالق زبان و بیان ہے وہ جنت کے لیے نہ ملکیت استعمال کرتا ہے، نہ عطا استعمال کرتا ہے، نہ جزا استعمال کرتا ہے، وراثت استعمال کرتا ہے۔ کہیں یہ لفظ جان بوجھ کے تو نہیں استعمال کی گئی کہ قیامت کے دن جب امت رسول کے پاس آئے یا حضور جنت دلوائیے تو حضور کہیں بھائی جنت تو وراثت سے ملتی ہے اور ہم گروہ انبیاء نہ وارث ہوتے ہیں نہ وارث بناتے ہیں۔ انبیاء نہ وارث ہوتے ہیں نہ وارث بناتے، ہم سے جنت سے مطلب ہی کیا ہے؟ شاید اللہ نے بھی انتقام لیا، نہ تو فدک ہم جنت کا وارث بنائیں گے۔ عزیزان گرامی، یہ پورا مقدمہ اسی طرح سے پوری فائل تاریخ کے ریکارڈ روم میں موجود ہے، جس کا دل چاہے پڑھے اور جس کا دل چاہے دیکھے۔ رہ گیا یہ کہ ہمارے اوپر لوگ یہ الزام لگاتے ہیں کہ آپ صحابہ کرام کا اعتبار نہیں کرتے، لیکن ہم صحابہ کرام پر یہ اعتبار الزام لگاتے ہیں کہ وہ آل رسول کا اعتبار نہیں کرتے۔ رسول کی بیٹی، رسول کا داماد، رسول کے دونوں نواسے، جن کو رسول مباہلے ملے گئے، جن کو رسول چادر تیر میں لے کے بیٹھے، جس گھر میں رسول رہتے تھے اسی گھر میں وہ لوگ رہتے تھے، رسول دروازے پہ آ کے سلام کرتے تھے، اگر اس گھر والے گڑبڑ کر سکتے ہیں تو بھروسہ کس گھر پہ کیا جائے؟ اب اعتبار کے قابل بھی کون رہ گیا کہ میرا کیا بھروسہ اور آپ کا کیا بھروسہ اور ان کا کیا بھروسہ؟ جن نے رسول کی زبان چوسی تھی، اگر وہ قابل اعتبار نہیں ہے جو پشت رسول پہ حالت نماز میں بیٹھے تھے، اگر وہ قابل اعتبار نہیں ہے تو جن میں نماز پیچھے پڑی تھی وہ کیا قابل اعتبار ہے؟ تو یہ مسئلہ ہے اور کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور اس چیز کو بڑے بڑے علماء نے لکھا ہے، امام ابو حنیفہ نے لکھا ہے کہ جناب سیدہ نے پراپرٹی کا دعویٰ نہیں کیا تھا، انہوں نے کلیئر بات لکھی ہے، کہا فاطمہ کو پراپرٹی دلچسپی اتنی سی نہیں تھی، انہوں نے پراپرٹی کا دعویٰ نہیں کیا تھا، انہوں نے جو دعویٰ کیا تھا وہ دربار سے اپنی سچائی منوانا چاہتی تھی۔ یہ تو ٹوکن پروٹیسٹ تھا، علامتی دعویٰ تھا، اصلی دعویٰ نہیں تھا یہ۔ یہ اس دعوے کے ذریعے دربار سے اپنی سچائی منوانا چاہتی تھی۔ اگر خلیفہ صاحب ان کو سچا مان لیتے تو فوراً پلٹ کے اپنے شوہر کے حق کا دعویٰ کر دیتی ہوں، اور چونکہ ابھی سچا مان چکے تھے لہذا فوراً کشتی سے اترنا پڑتا، کوئی دوسرا راستہ نہیں۔ خلیفہ سمجھدار تھے، وہ سمجھ گئے کہ ایک امول ہے اس کے اندر، لہذا انہوں نے سیدہ کے سچے ہونے سے انکار کر دیا۔ اب میری باری ہے، میں کہوں گا بیوی آپ کی کامیاب سیاست پر جتنی مبارکباد دی جائے کم ہے، آپ نے اپنے دشمن کو دوراہے پر آگے کھڑا کر دیا، یا مجھے سچا کہو اور حکومت چھوڑو، یا مجھے جھوٹا کہو اور جنت چھوڑو۔
عزیزان گرامی، اسی لیے میں یہ بات لکھنؤ میں عرصے سے مجھے پڑھنا کا اتفاق کم ہوتا ہے، پھر بھی پڑھی ہوگی کبھی، لیکن باہر بھی پڑھی ہے کہ دیکھیے ہمارے مذہبی خزانے میں ہر واقعہ بے مثال ہے، جیسے ہر چیز اینٹیک پیس ہے، لاجواب ہے، ہر ہیرا بہترین ہے، ہر نگینہ لاجواب ہے، مگر بعضی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اس خزانے کی عزت ہوتی ہیں خود. ویسے آپ کے مذہبی خزانے میں تین واقعے ایسے ہیں کہ جان پر کھیل جائیے مگر ان کو ضائع نہ ہونے دیجیے گا. ایک کا نام ہے غدیر، ایک کا نام ہے فدق، ایک کا نام ہے کربلا. غدیر جو ہے وہ آپ کا ٹرننگ پوائنٹ ہے، اگر غدیر نہیں ہے تو آپ کے الگ سے وجود کا کوئی جواز نہیں ہے. فدق جو ہے وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہے. اگر آدمی تعصب کی اینک اتار کے دیکھے تو حق و صداقت سب سمجھ میں آ جاتی ہے کہ رسول اللہ کی بیٹی اور رسول کے خاندان والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا، سلوک کیا ہم ان پر کیسے اعتبار کریں. اور کربلا جو ہے وہ دوپہر کا چمکتا ہوا سورج ہے گرمیوں کے دن، یہاں نہ آسمان پر ذرا سی گرد ہو، نہ ذرا سا بادل ہو، نہ ذرا سا غبار ہو، نہ ذرا سا کوہرا ہو، 12 بجے دن کے سامنے میدان میں سورج چمک رہا ہے اور آپ ہمیں کاغذ دیں کہ پڑھ لیجئے اتر صاحب. انہوں نے کہا روشنی کم ہے. میں تو روشنی کم نہیں ہے، آنکھیں خراب، روشنی کم نہیں. تو عزیزان گرامی یہ مسئلہ آج تک عالم اسلام اس مسئلے میں خاموش ہے، اور بڑے بڑے علماء نے لکھا ہے کہ بہتر یہ ہے کہ ہم اس مسئلے میں خاموش ہیں اور اس مسئلے کو ایسے مسئلوں میں قرار دیں جن کو کوئی قرار ہی نہیں ہے. اس لیے کہ اگر ہم یہ کہیں کہ بی بی صاحب نے غلطی کی تو یہ کیسے کہہ دیں، اور اگر ہم یہ کہیں خلیفہ صاحب نے غلطی کی تو یہ کیسے کہہ دیں. اب بہرحال یہ تو ہر ایک کی اپنی فکر ہے، لیکن ہم نے جب مسئلے کو سوچا اور ہم نے جب مسئلے کو غور کیا تو ہم اس نتیجہ پہنچے کہ جب اختلاف کی بات آ جائے تو ہم رسول کے خاندان والوں کا ساتھ دیں گے، رسول کے دوستوں کا ساتھ نہیں دیں گے. اس لیے ہم نے رسول اللہ کے خاندان والوں کا ساتھ دیا. اور عزیزان گرامی اس کے بعد جناب سیدہ کے ساتھ کیا سلوک ہوا، یہ تو واقعہ جائیداد کا ہے، لیکن اس کے بعد حکومت یہ سمجھ گئی کہ جب تک فاطمہ زندہ رہیں گی تب تک ہمارے مشن کے لیے خطرہ رہیں گی. اب دو روایتیں ہیں، 75 دن کی روایت بھی ہے جس کے حساب سے 13ویں جماعت الاول کی تاریخ پہنچتی ہے، اور 90 دن کی روایت بھی ہے 92 دن کی جس کے حساب سے 3ویں جماعت الثانی پہنچتی ہے. بہرحال یہ تو ایک تحقیق کا کام ہے، علماء کام ہے، وہ ایک الگ موضوع ہے. لیکن 75 یا 90 دن کے اندر، یعنی رسول کے 6 مہینے کے اندر اندر رسول کی بیٹی دنیا سے رخصت ہو گئی. اور عزیزان گرامی یہ بھی بڑا دردناک پہلو ہے، تاریخ اس سے انکار نہیں کر سکتی، ڈینائی نہیں کر سکتی تاریخ، کہ لوگ آگ اور لکڑیاں لے کے فاطمہ زہرا کے دروازے پر آئے. خلیفہ کا غلام جس کا نام کنفس تھا دروازے پہ آیا، انہوں نے آن کے علی کو آواز دی، کہا کہ تمہیں رسول اللہ کے خلیفہ نے بلایا ہے. علی نے کہا تمہارے آقا نے کتنے جلدی رسول پر اتہام باندھا. وہ پلٹ گیا کہ بعد ایک صاحب آگ اور لکڑیاں لیے ہوئے آئے، کا دروازہ کھولو نہیں تو ہم گھر کو جلا دیں گے. کیا دنیا عالم اسلام کی بات کرتی ہے، کیا دنیا غیرت اسلام کی بات کرتی ہے. ہمارے سامنے یہ باتیں جو ہیں یہ کھلونے ہیں، یہ کاغذ کے پھول ہیں. مدینہ بھرا ہوا تھا، رسول اللہ کی بیٹی کے گھر پہ آگ جمع ہو رہی تھی اور مسلمان چپ تھے. غیرت اسلام کیا اور حمیت عرب کیا. میں اکثر و بیشتر پڑھتا ہوں مجلسوں میں کہ اگر کردار آل رسول نہ ہوتا تو اسلام شریف آدمیوں کے ماننے قابل دین نہ تھا.
شریف آدمیوں کے ماننے کے قابل دین نہ تھے جو اپنے رسول کی بیٹی کے پہلو پر دروازہ گرا دے, جو 6 مہینے کے پیاسے بچے کو تیر مار دے, جو اپنے رسول کی نواسیوں کو اسیر کر کے شہروں شہروں پھرائے, کوئی شریفوں کا مذہب ہے؟ تمیز داروں کا مذہب ہے؟ انسانوں کا مذہب ہے کہ جنگلیوں فریبیوں کا مذہب ہے, فسادیوں کا مذہب ہے؟ فاطمہ زہرا پسے زہرا ہی کہا کیا اس گھر کو جلا دوں گے؟ کہا جو ہوگا ہم جلا دیں گے, چھوڑیں گے نہیں گھر کو. فاطمہ فریاد کر رہی تھی, تاریخ بتاتی ہے کہ دروازے کو دھکا دیا گیا اور رسول کی بیٹی دیوار اور دروازے کے بیچ میں آئی. جس کی وجہ سے پہلو مبارک شکستہ ہوا, تسلیاں شکستہ ہوئی, جناب مسلم کی شہادت ہوئی اور لوگوں نے علی کے گلے میں ریسمان ستم ڈالی, لے کے علی کو چلے. مصلحت وقت تھی جو علی چپ تھے, دین کی ضرورت تھی جو علی چپ تھے. جو کہتے ہیں جھوٹ ہے, شیر خدا کے گلے میں رسی کون ڈال دے گا؟ ہمیں تو یہ بھی جھوٹ ہے, خدا کے گھر میں بت کون بٹھا دے گا؟ کعبے میں بتوں کی روایت بھی جھوٹی ہوگی, اللہ کے گھر میں بت کون بٹھا دے گا؟ بعد میں مسلمانوں نے کر لیا ہوگا کافروں کو بدنام کرنے کے لیے کہ بت رکھے تھے کعبے میں. اللہ جو ہر شے پر قادر ہے, اگر اس کے گھر میں بت بٹھائے جا سکتے ہیں تو علی کے گلے میں رسی نہیں پہنچ سکتی. ادھر علی کے گلے میں رسی ڈال کے لوگوں نے کھینچی, علی بیعت نہیں کریں گے قتل ہو جائیں گے, لیکن علی قتل ہو جائیں گے تو اسلام بھی زندہ نہ رہے گا. فاطمہ نے اپنی جان دے دی, علی کو قتل ہونے سے بچا لیا. اسی عالم میں پیچھے پیچھے چلی خلو ابا الحسن, علی کو چھوڑو, اور جب لوگوں نے نہیں چھوڑا تو کہا علی کو چھوڑو نہیں تو میں سر کے بال کھولتی ہوں. سلمان کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا مسجد کی دیواریں اونچی ہونے لگی, آثار قیامت نمودار ہونے لگے, لوگوں نے علی کے گلے پہ رسی کھول دی. فاطمہ علی کو تو لے آئی بچا کے مگر اپنی جان دے دی. اس واقعے کے بعد 3 دن زندہ رہیں, تیسرے دن اسما کو بلایا, کہا اسما میں نے اپنے بابا کو خواب میں دیکھا. اسما میرے بابا فرما رہے ہیں کہ سیدہ شام تک تو میرے پاس ہو. اسما میری دیرینہ تمنا پوری ہو رہی ہے, موت میری آرزو تھی مگر اسما مجھے جنازہ اٹھنے کا طریقہ پسند نہیں ہے. یہاں پر 2 روایتیں میں نے پڑھی, ایک روایت یہ کہ اسما نے تابوت بنایا, ایک روایت یہ جبرائیل تابوت کا نمونہ لائے اور بی بی نے اس نمونے پر اسما سے بنوایا. بہرحال جو بھی روایت صحیح ہو, بنا اسما کے ہاتھوں, اور جیسے ہی اسما تابوت بنا کے لائیں فاطمہ اپنا تابوت دیکھ کے مسکرائیں, تابوت دیکھ کے مسکرائیں, کہا اسما خدا تیرا دنیا و آخرت میں پردہ رکھے, تو نے میرے پردے کا اہتمام کیا. یہ آخری مسکراہٹ تھی اور پہلی مسکراہٹ تھی جو رسول کے بعد آئی. ہاں سمجھ لیجئے, جب ماں ایسی ہو کہ تابوت دیکھ کے مسکرائے, باپ ایسا ہو کہ سر پر ضربت کھا کے کہے میں کامیاب ہو گیا, تو ایسی نسل پیدا ہوتی ہے کہ کوئی موت کو شہد سے زیادہ میٹھا کہتا ہے, کوئی گلے پر تیر کھا کے مسکرا دیتا ہے. حضرتان گرامی, مولا علی سے وصیتیں کی, کہا میرا جنازہ پردہ شب میں اٹھائیے گا, دشمنوں کو میرے جنازے پر نہ آنے دیجیے گا, آپ ہی غسل دیجیے گا, آپ ہی کفن پہنائیے گا, آپ ہی دفن کیجیے گا, میری میت کے ساتھ کوئی روشنی نہ ہو. روایت بتاتی ہے کہ مولا علی شام کے قریب بی بی نے اسما کو بلایا, کہا اسما میری مدد کر, میں غسل کرنا چاہتی ہوں.
آسما کی مدد سے غسل فرمایا، لباس تبدیل کیا، ایک حجرے میں گئی، کہ آسما مغرب کی نماز کے بعد آواز دینا، اگر جواب دوں تو خیر، اگر جواب نہ آئے تو اندر حجرے میں آ جان کے دیکھنا. آسما کہتی ہے مغرب کی نماز کے بعد میں حجرے کے دروازے پر گئی، آواز دی فاطمہ، جواب نہیں آیا آواز دی ام الحسنین، جواب نہیں آیا آواز دی بنت رسول، جواب نہیں آیا. آسما کہتی ہے میں نے دروازہ کھولا، فاطمہ دنیا سے جا چکی تھی، ماتھے پر موت کا پسینہ تھا، آگے بند تھی. اجرکم اللہ. مولا علی کو اطلاع دی، علی نے امامہ سر سے اتار دیا، کہا میرا آخری سہارا بھی ختم ہو گیا. روتے ہوئے بیت الشرف میں آئے، بچوں کو تسلی دی. کچھ لوگ دروازے پہ آن کے بیٹھ گئے تھے، علی کے گھر سے ابو ذر نکلے، کہا آپ لوگ واپس جائیے، جب آپ کی ضرورت ہوگی تو آپ کو بلایا جائے گا. کچھ عورتیں آنا چاہتی تھیں، اسما نے نہیں آنے دیا، کہا بی بی نے منع کیا ہے. مولا علی نے مطابق وصیت غسل دیا، کفن پہنایا، کافور جنت سے حنوت کیا، میت کو صحن خانہ میں لا کے رکھا، چہرے سے کفن ہٹا کے بچوں کو آواز دی، آؤ اپنی ماں کا آخری دیدار کر لو. بیٹیوں کو بلا کے ماں کی زیارت کرائی، بیٹوں کو بلا کے ماں کی زیارت کرائی. حسین آئے تو کہہ لگے میری ماں جب مریم دنیا سے گئی تھی تو عیسیٰ کو کلیجے سے لگایا تھا. ارے کیا مرتبے میں مریم سے کم ہو، اتنا کہنا تھا کہ بندے کفن ٹوٹے، حسین کو کلیجے سے لگایا. عزیزان گرامی، مجلس کے بعد کنیزان سیدہ تابوت اٹھائیں گے. علی نے اندھیروں میں تابوت اٹھا دیا، فاطمہ کا تابوت جا رہا تھا، اسد حسین ننگے سر، ملائکہ فریاد کرتے ہوئے، مومنین روتے ہوئے.